أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. محترم حاضرين، اللہ کے فضل و کرم اور اس کی مہربانی سے ہم لوگ یہاں جمع ہوئے ہیں. رب العالمین ہمارے مل بیٹھنے کو قبول فرمائے، اور کل قیامت کے دن ہمارے میزان حسنات میں شامل فرمائے، آمین. محترم حاضرین، جیسا کہ بات چل رہی تھی اخلاق و آداب کے تعلق سے، انسان کا اخلاق کیسے بگڑتا ہے، کون سے اسباب ہیں جس کی وجہ سے انسان بد اخلاق ہو جاتا ہے، اس تعلق سے بہت ساری اخلاقی برائیاں آپ لوگوں کے سامنے پیش کی گئی تھیں. انہی اخلاقی برائیوں میں ایک بہت بڑی برائی، اخلاقی برائی، استہزاء کی برائی ہے. استہزاء کسے کہا جاتا ہے؟ ایک دوسرے کا مذاق اڑانا. عام طور پر ہمارے معاشرہ کے اندر یہ موجود ہے، اور مذاق اڑانا ایک فن بن چکا ہے، ایک آرٹ بن چکا ہے. جو لوگ اخبار پڑھتے ہیں یا ٹی وی دیکھتے ہیں، ان کو اچھی طرح معلوم ہے کہ کیسی کیسی شخصیتوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے آرٹ کی شکل میں. کیسی کیسی شخصیتوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے، کی توہین کی جاتی ہے. تو شرعی لحاظ سے مذاق اڑانا بالکل ٹھیک نہیں ہے، یہ بہت بڑی اخلاقی برائی ہے جو ہمارے اندر پائی جاتی ہے. یہ کبائر میں سے ہے، بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ ہے کسی کا مذاق اڑانا. ایسا ہوتا ہے جب انسان کے اندر کسی کے استہزاء کی عادت پڑ جاتی ہے، مذاق اڑانے کی عادت پڑ جاتی ہے، تو بڑھتے بڑھتے اس کی جرات اتنی بڑھتی ہے کہ آج وہ اپنے بھائی کا مذاق اڑا رہا تھا، کل کسی کا اڑائے گا، پرسوں اور کسی کا اڑائے گا، اور چلتے چلتے وہ ماں باپ کا بھی مذاق اڑانے لگ جائے گا، اور آگے بڑھ کر وہ دین اور شریعت کا بھی مذاق اڑائے گا، اسلام کی شعائر اذان کا بھی مذاق اڑائے گا، اور آگے بڑھ کر وہ اللہ کا بھی مذاق اڑانے لگ جائے گا، قرآن مجید کا بھی مذاق اڑانے لگ جائے گا. تو استہزاء کی عادت بڑی بری عادت ہے، اللہ رب العالمین نے سختی کے ساتھ روکا ہے کسی کا مذاق اڑانے سے، مذاق اڑانے سے روکا ہے. سورہ حجرات ہم کو پڑھتے رہنا چاہیے دوستو، سورہ حجرات ہم کو پڑھتے رہنا چاہیے. سورہ حجرات کی جو ابتدائی آیتیں ہیں، ان آیتوں کے اندر اللہ رب العالمین نے اخلاقی برائیوں کا ذکر فرمایا ہے، اور ان اخلاقی برائیوں کی قباحت و مذمت بیان فرمائی ہے. تو ہم کو سورہ حجرات کی آیتیں پڑھنی چاہیے. تو سورہ حجرات ہی کی آیت، آیت نمبر 11 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ لا یسخر، مومن بندوں سے خطاب ہے دوستو، کہ مومن بندوں کے اندر بھی ایک دوسرے کا مذاق اڑانے کی عادت ہے. چنانچہ اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم، کئی لوگوں کوئی مرد کسی مرد کا مذاق نہ اڑائے. کیوں؟ عسى ان یکون خیرا منہم، جس کا ہم مذاق اڑا رہے ہیں
ممکن ہے وہ ہم سے بہتر ہو, اللہ کے پاس ہم سے بہتر ہو, تقوی کے اعتبار سے, طہارت کے اعتبار سے, عبادت و ریاضت کے اعتبار سے, اخلاص نیت کے اعتبار سے, اخلاق و عادات کے اعتبار سے, ممکن ہے کہ وہ اللہ کا محبوب و پسندیدہ شخص ہو جس کا مذاق اڑا رہے. اسی طرح خاص طور پر اس آیت میں اللہ رب العالمین نے عورتوں کا ذکر فرمایا, عورتوں کا ذکر فرمایا ہے, کیونکہ عورتوں کے اندر بھی مذاق اڑانے کی عادت پائی جاتی ہے. چنانچہ اللہ رب العالمین نے فرمایا ولا نساء من نساء, حالانکہ قرآن کا کوئی حکم ہوتا ہے تو مردوں کے اندر عورتیں بھی شامل ہو جاتی ہیں, مگر یہاں خاص طور پر اللہ رب العالمین نے وضاحت کے ساتھ بیان فرمائی کہ عورتیں بھی دوسری عورتوں کا مذاق نہ اڑائے. عسى ان يكن خيرا منهن, ممکن ہے کہ ہم جن عورتوں کا مذاق اڑا رہے ہیں وہ ان عورتوں سے بہتر ہو جو مذاق اڑا رہی ہیں. تو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر مذاق اڑانے سے, کسی کا استہزاء کرنے سے سختی کے ساتھ منع فرمایا ہے. اصل میں مذاق اڑانا کیوں حرام ہے, کسی کا مذاق اڑانا حرام کیوں ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ مذاق اڑاتا کسی کی کوئی کمی سے مذاق اڑاتا ہے, کسی کے اندر کوئی عیب ہو تو مذاق اڑاتا ہے, کسی کے اندر کوئی نقص ہو تو مذاق اڑاتا ہے نا. مذاق تو اسی وجہ سے انسان اڑاتا ہے کہ انسان کے اندر کوئی کمی واقع ہو گئی تو اس کا مذاق کا بہانہ بنا لیے. تو ارے اس کمی میں اس انسان کا کیا دخل ہے, تو گویا کہ اللہ کی تخلیق میں وہ اعتراض کر رہا ہے, اللہ کی پیدائش کا وہ مذاق اڑا رہا ہے. اور ساتھ ساتھ مذاق اڑانے سے خاص طور پر ایک انسانیت کی تحقیر ہوتی ہے, انسانیت کی تحقیر ہوتی ہے, ذلت و رسوائی ہوتی ہے, اور خاص طور پر مومن بندے کی رسوائی, مومن بندے کو حقیر سمجھنا, مومن بندوں کو ذلیل کرنا, یہ جو ہے ہماری برائی کے لیے کافی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بحسب امرئ من الشر ان يحقر اخاه المسلم, کہ انسان کے برا ہونے کے لیے بس اتنا کافی ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کا مذاق اڑائے. ہم نے کسی کا مذاق اڑایا تو شریعت کی نگاہ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ میں میں برا انسان ہوں, میں برا انسان ہوں, اللہ حفاظت فرمائے. تو مذاق اڑانے والا برا انسان ہوتا ہے, شریعت نے اسے برا کہا ہے. پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر ان لوگوں کے لیے جو مذاق اڑاتے ہیں دوسروں کا بڑی سخت وارننگ دی ہے کہ دنیا میں کسی کا مذاق اڑا رہے ہیں, کل قیامت کے دن ان کا مذاق اڑایا جائے گا, جنت سے محروم کر کے, جنت کی محرومی کے ذریعے سے ان کا مذاق اڑایا جائے گا. چنانچہ بے حقیقی روایت ہے, ایک لمبی روایت ہے, بے حقیقی صحیح روایت ہے, حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان المستهزئين بالناس يفتح لاحدهم في الاخره باب من الجنه, کہ دنیا میں مذاق اڑانے والے لوگوں کا, ٹھٹھا کرنے والوں کے لیے قیامت کے دن جنت کا دروازہ کھولا جائے گا, جنت کا دروازہ کھولا جائے گا. فيقال له هلم هلم, اور جنت کا دروازہ کھولنے کے بعد کہا جائے گا آ جاؤ جنت میں, آ جاؤ جنت میں, آ جاؤ. فَيَجِيءُ بِكَرَبِهِ وَغَمِّهِ, وہ بڑے غم کے ساتھ, بڑی تکلیف کے ساتھ جنت میں داخل ہونے کے لیے آئے گا. پھر کیا ہوگا, مذاق کیا جائے گا ان سے کہ فَإِذَا جَاءَهُ أُغْلِقَ دُونَهُ, کہ جب وہ جنت کے اندر داخل ہونے کے لیے آئے گا تو دروازہ بند کر دیا جائے گا, جنت سے محرومی کے ذریعے سے مذاق اڑایا جا رہا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ثم يفتح له باب آخر فيقال له هلم هلم, پھر جنت کا ایک دوسرا دروازہ کھولا جائے گا اور اسے کہا جائے گا آ جاؤ یہاں سے داخل ہو جاؤ, یہاں سے داخل ہو جاؤ. اور جب وہ داخل ہونے کے لیے جائے گا تو کیا ہوگا, اغلق دونہ,
फिर वो दरवाजा भी बंद कर दिया जाएगा। इसी तरह उसके साथ जन्नत का दरवाजा बंद करके उसके साथ मजाक उड़ाया जाएगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हत्ता अन अहदहुम ला युफ्तह लहु लहुल बाब मिन अबवाब अल जन्ना फयقال له هلم فما ياتيه من الياس। और इतना परेशान हो जाएगा कि जब जन्नत का दरवाजा खोला जाएगा और बुलाया जाएगा तो ना उम्मीद होकर फिर आएगा नहीं, परेशान हो जाएगा, ना उम्मीद हो जाएगा। तो यहाँ इंसानों से मजाक उड़ाने के वालों का कल क़यामत के दिन मजाक उड़ाया जाएगा। इसी वजह से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद मजाक उड़ाने को, इस्तेहज़ा करने को बहुत ही बुरा समझते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, मा उहिब्बु अन्नी हकीतु अहदन व अन्न ली कदा व कदा, मुझे इतना सब कुछ मिल जाए, ऐसा ऐसा मिल जाए, मगर मैं किसी का मजाक नहीं उड़ाऊँगा, मुझे बात पसंद नहीं है। तिर्मिज़ी की रिवायत है। बहरहाल दोस्तों, मजाक उड़ाने की रिवायत, मजाक उड़ाने की आदत हमारे अंदर आम है और ये अखलाकी बुराइयों में से एक बुराई है जो कबायर में से है। और मजाक उड़ाने से क़यामत के दिन हमारा मजाक उड़ाया जाएगा, कभी हमें बात पसंद नहीं होगी। लिहाजा हमें चाहिए कि किसी का मजाक ना उड़ाएं, सबकी इज्जत करें, सबका एहतराम करें, यही शरीयत हमें सिखाती है। रब्बुल आलमीन से दुआ है, पाक परवरदिगार हम सबको एक दूसरे की इज्जत और एहतराम करने की तौफीक अता फरमाए। मजाक उड़ाने जैसी बुरी सिफत से, बुरी आदत से अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। आमीन। आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।